قرآن ہوا جس میں نازل، پھر لوٹ کے وہ مہمان۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ سورۃ العنکبوت شروع تھی، 21واں پارہ بھی شروع ہوتا ہے۔ 21ویں پارے کی پہلی آیت میں تین چیزوں کا حکم ہے، جو یہ تین کام کثرت سے کریں وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے، اس کا تعلق اللہ سے خوب جڑ جاتا ہے، کامل ولی بن جاتا ہے۔ وہ تین چیزیں، پہلی چیز تلاوت قرآن پاک ہے۔ قرآن پاک کو کثرت سے تلاوت کرو، اس کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مجھے حکم دیا گیا، اتل ما اوحی الیک، جو میری طرف وحی کی گئی ہے اس کو خوب خوب اس کی تلاوت کریں۔ وَأُمِرْتُ أَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ، دوسری جگہ آتا ہے، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں قرآن کی تلاوت کروں۔ اور تلاوت قرآن اتنی اچھی چیز ہے کہ فرشتے اس مجلس کو ڈھونڈتے رہتے ہیں جس میں تلاوت قرآن پاک ہو رہی ہو۔ حدیث پاک میں آتا ہے جہاں تلاوت ہو رہی ہو اور خاص کر دور ہو رہا ہو، اس کا مطلب بیان ہو رہا ہو جس طرح بھی ہے، تو فرشتے اس مجلس کو گھیر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے سکون نازل ہوتا ہے اور اللہ کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے۔ تو بہرحال تلاوت کے بڑے فضائل ہیں۔ دوسری چیز ہے نماز۔ نماز جو ہے فرض تو بڑے اہتمام کے ساتھ جماعت کے ساتھ ادا کیے جائیں، اور اس کے علاوہ جو نفل سنت ہیں ان کا بھی زیادہ سے زیادہ اہتمام کیا جائے۔ نماز سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق جڑتا ہے۔ اور تیسری چیز تلاوت اور نماز کے علاوہ بھی ذکر، درود شریف، کلمہ شریف، استغفار، تسبیح، حمد، یہ سب ذکر ہوتے ہیں، دعا، ان کو بھی زیادہ کرے۔ تو تلاوت کتاب ایک، نماز کا قیام دو، اور کثرت ذکر تین۔ یہ تین چیزوں کا جو آدمی اہتمام کرے تو ایک چوتھی چیز بھی مل جاتی ہے، وہ ہے کہ جب آدمی نماز کا اہتمام کرتا ہے تو گناہوں سے بچتا ہے، کیونکہ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائیوں سے اور تمام ناماقول باتوں سے روک دیتی ہے۔ تو جب گناہوں سے بے حیائیوں سے آدمی بچے، تلاوت اور ذکر اور نماز میں لگا رہے، تو یہ ولی نہیں تو اور کس کو ولی کہتے ہیں، یہی سب سے بڑا ولی ہے۔ واللہ یعلم ما تصنعون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہاں یہ حکم ہے تمہیں کرو، جو کچھ تم کرتے ہو ہم اس کو خوب جانتے ہیں، اس کا بدلہ دیں۔ ولا تجادلوا اہل الکتاب الا بالتی ہی احسن، مخالف کے ساتھ مناظرہ اور جھگڑا کرنے کا طریقہ بتایا کہ پہلے تو ان کو کہو جن چیزوں میں ہم متفق ہیں ان کو تو مان لیں،
اس کے بعد جو اختلافی باتیں ان کا بھی فیصلہ اگر تمہاری نیت ٹھیک ہوئی تو وہ بھی ہو ہی جائے گا. یہ قرآن دعوت دیتا ہے کہ اتفاقی باتوں پر تو کم از کم اتفاق کرو. جمہوریت اس میں بس اختلاف, حکومت اور اپوزیشن کا کام ہے, خواہ اچھا کام ہو تب بھی انہیں اختلاف ہی کرنا ہے. تو ایک دوسرے کی کٹنگ کرتے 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 بس ان کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے, پھر دوسرے آ جاتے ہیں, وہ دنیا اور رعایا اور عوام وہی رہتے ہیں. اگر اتفاق اخر کچھ باتوں پر تو اتفاق بھی ہو سکتا ہے, کچھ اختلاف بھی ہو. یہ جمہوریت اتفاق کرنے ہی نہیں دیتی, بس پھر ہمارا نام ہی نہیں آئے گا, ہم مخالفت نہیں کریں گے. قولوا آمنا بالذی انزل الینا وانزل الیکم, جو ظالم لوگ ہیں نہیں مانتے تو ان کو کہو بھائی ہم تو اس قرآن پر بھی ایمان لائے ہیں جو ہمارے اوپر نازل ہوا, اور ان کتابوں پر بھی ایمان لائے ہیں جو پہلے نازل ہوئی ہیں. تمہارا اور ہمارا معبود ایک ہے اور ہم سب اس کے سامنے جھکنے ہیں. یہ اتفاقی باتیں ان پر تو آ جائیں. وما كنت تتلو من قبلہ من کتاب من قبلہ من کتاب ولا تخطہ, یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے لکھ لی ہے کتاب خود, تو فرمایا آپ تو کتاب پڑھ ہی نہیں سکتے اور آپ دائیں ہاتھ سے لکھ ہی نہیں سکتے. دائیں ہاتھ کا نام لیا لکھے تو بائیں دائیں سیکھ, لیکن اہم چیز ہے دائیں سے لکھنے چاہیے. عام طور پر لوگ بائیں سے لکھے چلے جاتے ہیں, ہر اچھے کام کے لیے دایاں جو ہے طرف اور ہاتھ استعمال کرنا چاہیے. فرمایا اگر آپ لکھ پڑھ لیتے تو پھر تو لوگوں کو اور زیادہ شک ہوتا کہ فلاں کتاب پڑھ لی, فلاں جگہ سے کوئی بات لکھ لی. وَقَالُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ, پھر کہتے ہیں آپ کے پاس کوئی معجزہ نہیں ہے. بھائی قرآن پاک سے بڑا زیادہ معجزہ کون ہوتا ہے؟ اولم یکفی من انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم ان فی ذلک لرحمت, یہ کافی نہیں ہے کہ یہ قرآن پاک نازل کیا گیا یا اس کو پڑھتے ہیں, یہ رحمت کا باعث ہے. قل کفا باللہ بینی و بینکم شہیدا, نہیں مانتے تمہاری مرضی ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ تعالیٰ ہی گواہ کافی ہے. پھر ڈھیٹ ہو کر کہتے ہیں عذاب لے آؤ. فرمایا عذاب کا ایک وقت مقرر ہے, کسی کے مانگنے سے بھی عذاب نہیں آتا. موت کا ایک وقت مقرر ہے, کوئی روزانہ وظیفہ پڑھتا رہے اور روزانہ ایک پوری ہزار دانے والی تسبیح پڑھے یا اللہ میں مر جاؤں, وہ نہیں مرے گا. مرے گا اس دن جس دن اس کا وقت مقرر آئے گا. اسی طرح یستعجلون بالعذاب, عذاب مانگتے ہیں تو جہنم ان کے لیے کافی نہیں, جب مریں گے جہنم ان کو گھیر لے گی. اور اوپر آگ, نیچے آگ, دائیں آگ, بائیں آگ, اس کے اندر پھنسے ہوں گے. یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعت فإیایا فاعبدون, بشارت ہے ایمان والوں, ایمان لائے ہو اور جہاں رہ رہے ہو وہاں تمہیں عبادت نہیں کرنے دیتے تو میری زمین وسیع ہے, تم دوسری جگہ چلے جاؤ, آسانیاں پیدا ہو جائیں گی تمہارے لیے, لیکن عبادت میری کرنی ہے. مرنا سب نے ہے, لوٹ کے ہمارے پاس آنا ہے. جو لوگ ایمان کے ساتھ آئے ہم ان کو جنت میں بالا خانے دیں گے اور ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے. اچھا ہم بدلہ ملے گا ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا اور اپنے رب پر بھروسہ کر کے چلتے رہے. روزی اللہ دینے والا ہے. وَقَائِم مِّن دَابَّةٍ لَّا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ, کیسی مثال دی, ہر جانور کا رزق اللہ تعالیٰ خود ان کو دیتے ہیں. کتنے جانور ہیں ان کے پاس, کوئی ذخیرہ نہیں ہوتا, لیکن وہ اچھے بھلے موٹے تازے کھانے پینے والے ہیں, اللہ ان کو بھی رزق. بتاؤ کہاں ہیں اتنے پرندے آپ کو سو نظر آ رہے ہیں, ان کے لیے کہاں ذخیرہ پڑا ہوا ہے؟ درندے جو ہیں وہ جانور جنگلوں میں پھر رہے ہیں, ان کے لیے کہاں جمع شدہ پوجی ہے؟ یہ کیڑے مکوڑے جو ہیں, مکھیاں مچھر اتنی ہوتی ہیں, تو ان کے لیے کہاں ذخیرے پڑے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سب کو کھلا پلا رہا ہے. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اگر آپ دلیل عقلی آپ ان سے پوچھیں زمین آسمان کو کس نے پیدا کیا, سورج چاند کس نے مسخر کیا, تو کہیں گے اللہ ہی رزق کشادہ بھی کرتا ہے اور تنگ بھی کرتا ہے. اللہ تعالیٰ
ہر چیز کو جاننے والا ہے. ان سے اگر پوچھیں بارش کون برساتا ہے, زمین کو جو ہے آباد کم کرتا ہے اس کے مردہ ہونے کے بعد, پھر بھی کہیں گے اللہ. تو جب خالق کائنات اللہ ہے تو پھر اس کو تم اللہ مان کر اس کی عبادت کیوں نہیں کرتے؟ قل الحمد للہ بل اکثرہم لا یعلمون. بات تو سمجھ گئے لیکن عقل مند جو ہے اکثر جو ہے عقل سے کام نہیں لیتے. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب. دنیا کی زندگی تو ایک کھیل تماشا ہے اور مشغول اور مصروف ہونے کی ایک چیز ہے. اصل تو دار آخرت ہے, وہ ہے اصل زندگی جس میں مزہ ہوگا زندگی کا. جب یہ لوگ کشتی میں سوار ہوتے ہیں تو کہیں پھنس جائیں تو اللہ کو پکارتے ہیں کہ نجات دے دے, اللہ نجات دیتے ہیں. تو پھر یہ کنارے پہ آ کر جناب دوسروں کی منتیں اتارنے چلے جاتے ہیں کہ دیکھو ہم ڈوب رہے تھے, فلاں قبر والے کی یا فلاں بت کو ہم نے پکارا تھا, حالانکہ وہاں اللہ ہی کو پکارا تھا. اللہ نے ان کو ٹھکانے لگایا, مطلب باہر نکالا, پھر یہ اللہ کی ناشکری کر رہے ہیں. اولم یروا اننا جعلنا حرما آمنا. ہم ایمان لائیں تو ہمیں دیگر باہر کے مشرک ہمیں اچک لیں گے, ہم پھر کیسے زندہ رہ سکتے ہیں؟ فرمایا اس وقت تم ایماندار نہیں ہو تو تمہاری اللہ نے عزت رکھی ہے سب لوگوں میں, تو اگر ایمان لاؤ گے تو تمہاری عزت بڑھ جائے گی, ڈرتے کیوں ہو؟ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. اس سے کون بڑا ظالم ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے اور حق کو جھٹلا دے جب اس کے پاس ہے؟ ان کا ٹھکانہ تو جہنم ہی ہے. والذین جاہدوا فینا, جو لوگ ہمارے دین میں پوری محنت کرتے ہیں ہم ان کو کئی راستے دکھا دیں گے, وہ سیدھے کے سیدھے ہمارے تک پہنچیں گے اور وہ لوگ کامیاب ہوں گے, محسن بن جائیں گے اور اللہ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے. الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون. سورۃ الروم شروع ہوتی ہے کیونکہ رومیوں اور ایرانیوں کا آپس میں لڑائی تھی, اور رومی تو عیسائی تھے اور ایرانی آگ پرست تھے, ان کی آپس میں لڑائی تھی, اور اسی طرح مشرکین اور مومن ان کی آپس میں تھی. تو رومی مغلوب ہو گئے, ایرانی غالب آ گئے, تو خوش ہونے لگے ایرانی یا کفار کہ دیکھو جو غیر اللہ کی پرستش کرنے والے وہ کامیاب ہو جائیں, ہو گئے تو ہم بھی کامیاب ہو جائیں گے. پر تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل فرمائیں, تھوڑی دیر کے بعد یہ رومی غالب آ جائیں گے اور اسی دن مسلمان بھی غالب آ جائیں گے. تو حضرت ابو بکر صدیق ان کے کتنے پختہ ایمان تھے, مشرکین سے کہا کہ 3 سال کے اندر انشاءاللہ رومی پھر غالب آ جائیں گے اور ہم بھی غالب آ جائیں گے. تو 10-10 اونٹ کی شرط لگا دی, اگر نہ غالب آئیں تو ایک دوسرے کو دیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بات کی, میں نے اس طرح شرط لگا بیٹھا ہوں. فرمایا شرط تو ٹھیک ہے لیکن یہ آپ نے 3 سال کی قید ٹھیک نہیں لگائی, کیونکہ اللہ نے 3 کا ذکر تو فرمایا نہیں. بزا سنین, بزا کا لفظ ہے بزا 3 سے لے کر 9 کو کہتے ہیں, اس کے درمیان میں فتح ہو جائے گی, 5 کو 6 کو 7 کو جو 9 کے اندر اندر ہو جائے گی. تو چنانچہ ایسا ہی ہوا, 6 سال غالباً پھر غالب آ گئے. فرمایا ان کے ساتھ شرط کو بدلو, کہ شرط میں شرط پہلے اس طرح کی جائز تھی, اب جائز نہیں ہے دونوں طرف سے شرط کا ہونا, یہ جوا بن جاتا ہے. یہ جوا جب حرام ہو گیا تو اس قسم کی شرطیں بھی حرام ہو گئیں, ایک طرف سے لگ سکتی ہے. تو بہرحال جب فتح ہو گئی تو حضرت جس کے ساتھ شرط لگائی تھی وہ تو مر گیا, اور جو اس کے بیٹے تھے انہوں نے پھر 100 اونٹ دیے. 100 اونٹ آپ نے فرمایا سب غریبوں میں تقسیم کر دو. اولم یتفکروا فی انفسہم ما خلق اللہ السماوات والارض. کیا لوگ سوچتے نہیں اپنے ذہن میں, اپنی طبیعت میں, اپنی جان میں بھی نہیں سوچتے اللہ نے کتنا کچھ پیدا کیا ہے؟ بہت سے لوگ اپنے رب کی ملاقات کے منکر ہیں, اگر وہ اپنے اندر اس تھوڑا سا سوچے تو ان کو انکار کی گنجائش نہیں رہے گی. یہ چل پھر کے اگر دیکھیں
تو پتہ چل جائے گا ان لوگوں کا کیا نتیجہ ہوا جو ایمان لائے تھے اور ان کا کیا نتیجہ ہوا جو بے ایمان رہے. اللہ نے ان کو تباہ کیا اور ایمان والوں کو اللہ نے کامیاب فرمایا. حالانکہ وہ لوگ بڑے جو ہیں زمین کو آباد کرنے والے تھے, بڑی ان کی کھیتیاں تھیں, بڑے ان کے پاس مال وغیرہ تھے. اللہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ ثم الیہ ترجعون, اللہ پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے لٹائے گا بھی وہی, اس کے سامنے تم نے جانا ہے. قیامت قائم ہوگی تو مجرم نا امید ہو جائیں گے, اور قیامت قائم ہوگی تو اس دن جو ہے لوگ الگ الگ, یہاں تو کافر مشرک سب اکٹھے ہو رہے ہیں, ان کے اس وقت وہاں الگ الگ جماعتیں ہوں گی. ایمان والوں کو جنت کے بالا خانوں میں پہنچا کر خوش کر دیا جائے گا, اور جو کافر اور قیامت کے منکر ہیں وہ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے. اللہ کی صبح و شام ہر وقت اللہ تعالیٰ کی تسبیح پڑھا کرو, اللہ تعالیٰ کی جو ہے ذکر اور نماز پڑھا کرو. اللہ ہی پیدا کرتا ہے زندہ کو مردہ سے, مردہ سے کو زندہ سے. اللہ کی توحید کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ تمہیں اللہ نے پیدا کیا. اللہ کی توحید کی نشانیوں میں سے تمہاری بیویاں بنائی تمہاری جن سے, جس سے تمہیں سکون ہوتا ہے. اللہ ہی نے آسمان زمین اور تمہارے رنگ اور زبانیں مختلف پیدا کیے ہیں. اللہ نے ہی تمہارے لیے رات کو سونے کے لیے بنایا ہے اور دن کو کمانے کے لیے بنایا ہے. اللہ ہی نے تمہارے لیے روشنی قائم کی ہے, بادل برساتا ہے تو چمک بھی ہوتی ہے, بارش بھی آتی ہے. اللہ ہی نے زمین آسمان کو قائم رکھا ہوا ہے, جب وہ بلائے گا تو سب اللہ کے حضور حاضر ہو جائیں گے. وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَّهُ قَانِتُونَ, مختصر بات یہ ہے کہ سب کچھ اللہ کا ہے اور سب اللہ ہی کے فرما بردار ہیں. اللہ ہی پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے, وہی دوبارہ پیدا کرے گا, کوئی مشکل بھی نہیں. ضرب لکم مثلا من انفسکم, اللہ تعالیٰ مثال کے ساتھ سمجھاتے ہیں. انسان خواہ آزاد ہو یا غلام ہو, ہیں تو آخر انسان سب آدم علیہ السلام کی اولاد میں ہیں, سب ایک جیسے ہیں, سب کی ایک جیسی خواہش ہوتی ہے. لیکن آزاد اور غلام میں فرق ہوتا ہے. آزاد تحت الاسباب اپنے کاموں میں, اپنی چیزوں میں اپنی مرضی کے مطابق تصرف کرتا ہے, اور غلام کو اپنی مرضی کے بعد کے ساتھ تصرف کی جو ہے گنجائش نہیں ہوتی. اور کوئی آزاد اپنے غلام کو اپنے ساتھ کسی بھی کام میں شریک نہیں کرنا چاہتا. تو جب ایک اپنی جنس کا بندہ اپنی جنس کے بندے کو اپنے کسی کام میں شریک نہیں کرنا چاہتا, تو اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو خدائی میں کیسے شریک کرے؟ ذرا عقل سے تو کام لو. فاقم وجہ الدین حنیفا فطرت اللہ الذی فطر الناس, اپنا رخ اللہ ہی کے لیے قائم رکھیں یکسو ہو کر. اللہ تعالیٰ نے انسان کو فطرت پر پیدا کیا ہے, تو فطرت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کی جائے. جو آدمی اللہ کی عبادت سے گھبراتے ہیں ان فطرت کو خراب کر چکے ہیں. منیبین الیہ تقوا اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, یہ فطرت جن کی ٹھیک ہے وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں, اللہ سے ڈرتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اور انہی کو حکم ہے یہ کام کرنے کا بھی, اور شرک سے ان کو روکا گیا. من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا, کچھ لوگوں نے اپنی الگ الگ جماعتیں بنا لی ہیں اور ہر فرقے میں اپنا خوش ہے, خواہ کوئی بھی جس قسم کی بھی ان کی جماعت ہے, خواہ مشرک ہے, عیسائی ہے, یہودی ہے, سکھ ہے, ہندو ہے, وہ کہتے ہیں یہی مذہب ٹھیک ہے. اللہ کے بندے ذرا سوچو تو صحیح, اس میں کیا ٹھیک ہے؟ آخر سارے تو ٹھیک مذہب نہیں ہو سکتے. انسان کو جب تکلیف پہنچتی ہے تو اس وقت تو وہ اللہ کو پکارتا ہے, اور جب اللہ تعالیٰ رحمت چکھا دیتے ہیں اس کو, تکلیف ہٹا دیتے ہیں, تو شرک کرنا شروع کر دیتا ہے. اولم يرون اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, دیکھتے نہیں اللہ تعالیٰ ہی کشادہ کرتا ہے رزق کو جس کے لیے. یہ بار بار اللہ تعالیٰ اس آیت کو گھماتے ہیں جگہ جگہ پر کہ رزق دینے والا اور کم و بیش کرنے والا اللہ ہے. کیوں گھبراتے ہو, ہر ویلے پریشان ہو, میرے پاس کم ہے, اس کے پاس زیادہ ہے, یہ ہے. مال اللہ تمہیں دے تو اس کے حقوق بھی ہوتے ہیں. فآت ذی القربیٰ حقہ والمسکین وابن السبیل,
تو مال ہے تو رشتہ داروں کو دو، ان کا حق، ان کا حق ہے، مسکینوں اور مسافروں اور غریبوں کو دو، یہ حق ہے. اگر تم نے دنیا میں نہ دیا تو قیامت کے دن یہ تمہارے اوپر مقدمہ قائم کریں گے اور اس کو ان راضی کرنا پڑے گا، تو کیسے راضی کرو گے وہاں. جو تم سود میں دیتے ہو تاکہ مال بڑھ جائے، تو اللہ کے ہاں یہ مال نہیں بڑھتا، یہ سوچ لو سمجھ لو. یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ ربا کو تو مٹاتے ہیں، بظاہر اس کو مال آ رہا ہے، حقیقت میں یہ مال مٹ رہا ہے، ختم ہو رہا ہے. یہ مال اس کا ایسی جگہ جالا جائے گا اس کو پتہ نہیں ہوگا، چور لے جائیں گے، ڈاکو لے جائیں گے، یا پھر ڈاکٹر لے جائیں گے، اللہ اکبر، اور یا ویسے ضائع ہو جائے گا. گلج ایک شکایت کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کسی نے کہ فلانے کا مال دریا کے کنارے کافی تھا، وہ سارا گل سڑ گیا ہے، پتنی دریا کے برد ہو گیا ہے. فرمایا اس نے زکوٰۃ نہیں ادا کی ہوگی، اگر زکوٰۃ ادا کرتا تو وہ مال اس کا ضائع نہ ہوتا، عشر نہیں دیا ہوگا جس کی وجہ سے مال ضائع ہو جاتے. اس طرح تو ہم مال ضائع کروا دیتے ہیں، کہتے ہیں ڈاکو لے گیا، فلانا لے گیا، یہ لے گیا، وہ لے گیا، لیکن اگر جو ہے اللہ کے نام پر دیں، ہمارا مال بھی محفوظ، ہمارا دل بھی پاک ہو جائے. جو تم اللہ کے نام پر کم از کم زکوٰۃ ہی دے دو، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، ان کا مال یقیناً زائد ہوگا. اللہ وہ ہے جو تمہیں پیدا کیتا کرتا ہے، وہ اس نے تمہیں رزق دیا ہے، وہ تمہیں موت دیتا ہے، تمہیں زندہ کرے گا، اور کوئی تمہارا شریک ایسا نہیں ہے جس کو تم نے معبود بنا رکھا ہے کہ وہ ایسا کر سکے. ظاہر الفساد بالبر والبحر بما کسبت، یہ جو طوفان امنڈ آتے ہیں، یہ قحط پڑ جاتا ہے، یہ بیماریاں اور پورے علاقے کو اور پورے جس نے اس وقت دنیا کو گھیر رکھا ہے، فرمایا یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوت ہیں، تم غلط کام کرتے ہو جس کی وجہ سے یہ تمہیں خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. تم ٹھیک ہو جاؤ، یہ سارا کچھ تمہارا ٹھیک ہو جائے، ذرا چل پھر کے دیکھ لو کس طرح نتیجہ ہوا پہلے لوگوں کا. اللہ تعالیٰ کے سامنے جھک جاؤ. اقم وجہک للدین القیم، اس دن کے آنے سے پہلے جھک جاؤ، دین کو اپنا لو، جس دن کو کوئی واپس کرنے والا روکنے والا نہیں ہے. جو کفر کرے گا اس کا نقصان اسی کو ہی ہوگا، گناہ کرے گا اس کا نقصان اسی کو ہوگا، جو نیک کرے گا وہ اپنے لیے ہی جگہ بنا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو اپنی فضل سے بہت کچھ دیتے ہیں. اللہ کی نشانیوں میں سے دیکھو، بارش سے پہلے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلاتے ہیں تاکہ تمہیں رحمت کا مزہ چکھائیں، تاکہ تمہاری کشتیاں جو دریا میں کھڑی ہوئی ہیں ہوا کے نہ ہونے کی وجہ سے وہ بھی چل پڑیں، اور جس مقصد کے لیے حج عمرے یا تجارت کے لیے تم جا رہے ہو وہ بھی تمہیں میسر آ جائے، اپنے مقصد تک پہنچ جاؤ، تو شکر تو کرو. اللہ تعالیٰ نے صرف ہوا چلا کر، ذرا تیز چلا کر تمہارے اتنے کام کر دی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ، ہم نے رسول بھیجے ہیں لوگوں کی طرح، اور دلائل کے ساتھ انہوں نے ان کو توحید دی، توحید پیش کی. تو سن لو، فن تکم نام من الذین اجرم، جو نہیں مانے گا وہ مجرم ہے، ہم اس سے بدلہ بھی لیں گے اور مومنوں کی مدد بھی کریں گے. کان حقا علینا نصر المومنین، پھر وہی بارش کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، رحمت کے بعد یعنی بارش کے بعد دیکھو کیا زمین لہلا گئی ہے، کتنی طرح تازگی پیدا ہو گئی ہے. جس طرح مردہ زمین کو اللہ نے زندہ کیا، تم مردہ لوگوں کو بھی زندہ کر کے میدان محشر میں لائیں گے. اللہ الذی خلقکم من ضعف، اللہ نے تمہیں پہلے کمزور نطفے سے پیدا کیا، پھر اس کو قوت دی، پھر کمزور کیا، بوڑھا ہو گیا، بیمار ہو گیا، پھر اس بوڑھاپے کے بعد، پھر اسی طرح کمزوری کے بعد طاقت، طاقت کے بعد کمزوری آتی ہے. تو تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے اپنے بس کی بات نہیں ہے، کچھ اور ہے، وہی تو اللہ معبود ہے تمہارا. قیامت قائم ہوگی تو لوگ قسم اٹھا کر کے کہیں گے ہم تو تھوڑا سا وقت یہاں رہے ہیں، تو تھوڑے سا وقت بھی تم فرمانبرداری نہ کر سکے تو پھر
علم اور ایمان والے کہیں گے کافی رہے ہیں اور قبر میں بھی رہے ہیں، یہاں تک کہ جو وعدہ کیا تھا گیا تھا کہ کیا دوبارہ اٹھنا ہے، اب دوبارہ اٹھ کر کے ہم آ چکے ہیں. اب ظالم لوگ معذرت کریں تو معذرت ان کی قبول نہیں ہوگی. ہم نے تو مثالیں دے دے کر سارے مسئلے سمجھائے تھے لیکن انہوں نے نہیں سمجھا. فاصبر ان وعد اللہ حق، پھر آپ جم کے رہیں، اللہ کا وعدہ سچا ہے. اور یہ لوگ جو قیامت کو نہیں مانتے، آپ کو کمزور نہ کر دیں سبق یعنی ہلکا نہ کر دیں، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بیوقوف بنا لینا اور اپنے پیچھے چلا دینا. الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم، سورہ لقمان ہے شروع میں، پھر قرآن پاک کی تعریف ہے کہ وہ ہدایت والی ہے، حکمت والی ہے، رحمت اس کے باعث اللہ تعالیٰ کرتے ہیں. اور نیک لوگ جو ہے نماز پڑھتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، قیامت کو مانتے ہیں، یہ ہدایت پر بھی ہیں اور کامیاب بھی ہیں. اور کچھ لوگ اس کے مقابلے میں، قرآن کے مقابلے میں ناول خرید کر خوبصورت باندیوں سے، اچھے گلے والی باندیوں سے قرآن کے مقابلے میں مجلسیں قائم کرتے ہیں، یہ کامیاب نہیں ہوں گے. جب ہماری آیتیں پڑھی جاتے ہیں تو وہاں اٹھ کر وہ تکبر کرتا ہوا بھاگ جاتا ہے، کانوں میں جناب وہ اپنی انگلیاں دے دیتا ہے، بوجھ ڈال دیتا ہے. تو اس کے مقابلے میں جو ایمان والے ہیں وہ قرآن کو سنتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، ان کو جنت ملے گی، ہمیشہ اس میں رہیں گے. اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بغیر جو ہے ستونوں کے پیدا کیا ہے، زمین پر پہاڑ رکھے ہیں تاکہ ہلے نہیں، کیونکہ نیچے اس کے پانی ہے. اور ہر جانور کو اللہ نے پیدا کر کے زمین میں پھیلایا ہوا ہے، بارش بھی ہم برساتے ہیں، زمین سے غلے بھی ہم نکالتے ہیں. یہ ہے اللہ تعالیٰ جس نے یہ ساری چیزیں پیدا کی جن کو تم پوجتے ہو. فارونی مادہ خلق الذین، انہوں نے اس کے علاوہ کیا پیدا کیا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ حِكْمَةً أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ، ہم نے لقمان کو دانش مندی دی، انہوں نے کو حکم دیا کہ شکر کریں. جو شکر کرے گا اپنا فائدہ کرے گا، جو ناشکری کرے گا تو اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں. اللہ تعالیٰ بندوں کے فائدے کے لیے، بندے کی بات جو آپ اللہ تعالیٰ بار بار بھی فرماتے ہیں، لقمان نے اپنے بیٹے کو جو وصیتیں کی تھیں وہ بہت ہیں، پوری کتاب ملتی ہے. بہت ہی دانا انسان گزرے ہیں، مختلف اس کے ان کے بارے میں رائے ہیں، یہ ولی تھے یا نبی تھے، قول یہ بھی ہے، جو بھی تھے، یا صرف حکیم تھے، حکمت والے تھے، یہ جو بھی تھے سو تھے، لیکن ان کی باتیں بڑی اچھی اچھی ہیں. اپنے بیٹے کو واز کرتے ہوئے کہنے لگے، لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، بیٹا اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرنا، یہ شرک کرنا بڑا ظلم ہے. بیٹا یہ جو تو کام کرے گا، کہیں پہاڑ میں چھپ کر یا دریاؤں میں چھپ کر یا کہیں، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو لائیں گے اور پتہ چل جائے گا کہ یہ تو نے کیا تھا. اچھا ہو تو بدلہ ملے گا، نہیں ہوگا سزا ہوگی. بیٹا نماز قائم کیے کر، نیکی کا حکم دیں، برائی سے روک، اور جب تکلیف پہنچے تو اس پر صبر کیا کر، اور جب بات کرنے لگیں تو اپنے منہ کو مروڑ کے نہ کیا کر، بالکل خوش دلی سے اور خوش ہو کر دوسرے سے سیدھے منہ بات کیا کر. زمین پر جب چلے تو اکڑ کے نہ چلا کر، اللہ تعالیٰ اکڑ کے چلنے والوں کو پسند نہیں کرتے. اور چلنا بھی بڑی اچھی چال کر، اور آواز بھی تیری درمیانی ہونی چاہیے، گرج کر نہ بویا کر. اونچی آواز تو گدوں کی ہے، وہ بڑی کرخت سی آواز ہے، کوئی بھی اس کو پسند نہیں کرتا. پیاری آواز میں تم بولا کر، کتنی پیاری پیاری باتیں نصیحت کی حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو. درمیان میں اللہ تعالیٰ نے خود بھی ساتھ ایک بات ملا دی کہ بیٹا جو، ہر بیٹا یا بیٹی اپنے والدین کی فرما برداری اور خدمت بھی کرے. تو وہ حضرت لقمان نے شاید اس واسطے نہیں کہی کہ دیکھو اپنے بارے میں کہہ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف منسوب کر کے فرمایا تھا، ہم نے حکم دیا انسان کے کو والدین کے ساتھ احسان کریں، انہوں نے والدین نے بڑی تکلیف اٹھا کر اس کو پالا پوسا ہے، اب بڑا ہو گیا تو پھر اس کی ناشکری نہ کریں. ہاں وہ بھی اگر شرک پر آمادہ کریں تو ان کی بات نہیں ماننی.
अलम तरवन्नल्लाह सखलकुम मा फिस्समावात यकली दरी, ज़मीन आसमान की सारी चीज़ें अल्लाह ने पैदा की, मुसख़र किया है, नेमतें बहा दी हैं, कामिल दी कर दी हैं। लोग झगड़ते हैं इसके बारे में, जब उन्हें कहा जाए कुरान की इत्तेबा करो तो कहते हैं हम बाप दादों की इत्तेबा करेंगे, बाप दादे उनके शैतान के पीछे चल रहे हो तो फिर उनके पीछे चलते जाएंगे। ओ भाई, जो आदमी अल्लाह के सामने झुक जाए वही मोहसिन और मुवहिदा है, उसने मजबूत कड़ा पकड़ लिया, वही कामयाब हो जाएगा। और जो आदमी कुफ्र करें तो आप उसके कुफ्र से गमगीन ना हो, उसका नुकसान उसी को पहुँचेगा। हम उनको थोड़ा सा नफ़ा देंगे और फिर इनको मजबूर करके बड़े सख्त अजाब के अंदर दाखिल कर देंगे। फिर दलील भूल जाए तो फिर याद रखो, अलज़मीन आसमान को किसने पैदा किया है ये मुशरिकीन से पूछें तो वो भी यही कहेंगे, ज़मीन आसमान की हर चीज़ का मालिक भी अल्लाह है, ये मुशरिक भी इसको मानते हैं। और अल्लाह की कलिमात इतने ज़्यादा हैं कि अगर पूरे समंदर स्याही और दरख्त कलमे बन जाएं, सब लिखने लगें तो वो ख़त्म हो जाएं, सात समंदर और भी मिल जाएं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह की बातें, अल्लाह की नेमतें, अल्लाह की चीज़ें ख़त्म नहीं होती। अल्लाह को पैदा करने और ख़त्म उठाने, दोबारा पैदा करने में, मौत देने में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिस तरह एक आदमी को ज़िंदा करना या मारना है, इसी तरह पूरी कायनात को अरबों खरबों हों तो एक लम्हा भी नहीं लगता। अलम तरअन्ना अल-फुल्क तजरी फ़िल-बहरि बिनिअमतिल्लाह, कश्ती को नहीं देखते, अल्लाह की नेमत के साथ वो समंदर में तुम्हें ले जाकर, तुम्हारा सामान ले जाकर जा रही होती है। इसके अंदर सब्र शुक्र करने वालों के लिए दलाइल हैं। जब कोई दरमियान में मौज आ जाती है, हवा तेज़ हो जाती है, तो ये परेशान होकर अल्लाह को पुकारते हैं और कहते हैं फलम्मा नज्जाहुमुल बर, पहले पुकारते हैं अल्लाह को, अल्लाह जब उनको बाहर खुश्की की तरफ ले जाता है तो फमिनहुम मुख्तसिद, कुछ तो उसी बात पर रहते हैं। लेकिन अक्सर लोग बड़े जो आहद को तोड़ने वाले नाशुक्र होते हैं और गैर अल्लाह की तरफ नस्बत करते हैं। या अय्युहन्ना सुत्तकू रब्बकुम वख्शौ यौमन ला यज़ी, लोगों एक दिन आने वाला है उससे डरो जिस दिन बाल औलाद वालिदैन के हो, वालिदैन औलाद के काम नहीं आएगी। तुम्हें ये वादा सच्चा है, पक्का है, तुम्हें दुनिया की ज़िंदगी और शैतान धोखे में न डाले। इन्नल्लाह इंदहू इल्मुस सा, क्या पाँच चीज़ों का इल्म अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है। क़यामत कब कायम होगी, बारिश कब, कितनी, कहाँ, कितनी बरसेगी और कितना फ़ायदा हो या नुकसान देगी, अल्लाह ही को बताएं। रहमों के अंदर औरत हो या भेड़ बकरी हो या कोई भी चीज़ हो, जो उसके रहम के अंदर क्या कुछ है, एक है ज़्यादा है, जैसे हैं नेक हैं बुरे हैं, इनको भी अल्लाह जानता है और किसी को ये नहीं पता। मैं कल क्या करूँगा, किसी को नहीं पता कि मैं जाकर कहाँ मरूँगा, ये पाँच चीज़ें अल्लाह ही जानता है और कोई नहीं जानता। अलिफ़ लाम मीम तंज़ीलुल किताब ला रैब फ़ीह मिन रब्बिल आलमीन, सूरत अस्सजदा है। पहले आम तौर पर शुरू होती है सूरत तो अल्लाह ताला पहले कुरान की फजीलत बयान करते हैं। ये रहमान रब्बुल आलमीन की तरफ से उतारी गई है, इसमें कोई शक नहीं है लोगों, इसको यकीन कर लो और पढ़ो, इसका हर मज़मून यकीनी है और इस पर अमल करो, कामयाब हो जाए। लेकिन लोग कहते हैं आपने घर लिया है, घर लिया है तो फिर तुम इसका कैसे क्यों नहीं ले आ सकते। अल्लाह ने आसमान ज़मीन को पैदा किया, मुस्तवी अर्श भी वही है, उसके सामने दोस्त की जात के बगैर कुछ सफारिश तक भी नहीं करता। ज़मीन आसमान सब का निज़ाम अल्लाह ताला खुद चला रहे हैं, वो आलिमुल ग़ैब हैं, इज़्ज़त और कुव्वत और रहमत वाले हैं। उसने जिस चीज़ को भी पैदा किया खूबसूरत पैदा किया, और ख़ास कर इंसान को मट्टी से पैदा किया, फिर इसकी नस्ल को चलाया एक महीन हकीर पानी से। हर आदमी जानता है कि मैं किससे पैदा हुआ हूँ। इसी तरह अल्लाह ताला ने तुम्हारे कान बनाए, आँखें बनाई, दिल बनाए, ये तुम्हें इल्म के हासिल करने की नेमतें दी हैं, इससे इल्म हासिल करो, लेकिन तुम इन नेमतों का शुक्र बहुत कम करते हो। और बल्कि कहते हैं कि हम मरने के बाद ज़मीन में मिलजुल जाएंगे तो कौन दोबारा पैदा करेगा। फरमाया जिसने तुम्हें मौत दी, जिसने पहले तुम्हें ज़िंदा किया, वही तुम्हें दोबारा भी ज़िंदा करेगा। मुजरिम लोग क़यामत के दिन अल्लाह के हुजूर सर नीचे करके खड़े होंगे, कहेंगे अब सरना
रब्बाना अबसरना व समेना, या अल्लाह हमने आप आँखों से देख लिया, कानों से सुन लिया, लिहाजा हमें दोबारा दुनिया में भेज दे, हमने एक काम करेंगे। अब देख लिया सुन लिया, पहले तुम्हें नहीं नज़र आता था, दुनिया में भी तो देख सकते थे सुन भी सकते थे, लेकिन तुम वहाँ तो ज़िद में रहे। अब सवाल नहीं पैदा होता कि हम तुम्हें दोबारा दुनिया में भेज दें। अब जहन्नम को भरेंगे उन मुशरिकों काफिरों से, खा जिन हो या इंसान हो, और कहा जाएगा चखो उसका मज़ा जो तुम दुनिया में नाफरमानियों में लगे रहे थे। और जो नेक लोग हैं अल्लाह ताला उनको जन्नत में भेजेंगे, वो हर वक्त सजदे में और जनाब जिक्र में और तिलावत में और नेकियों में लगे रहते थे, तकब्बुर नहीं करते थे, रात को वो सोते तक नहीं थे, उनके पहले बिस्तरों से जुदा पहलू बिस्तरों से जुदा होते, वो अल्लाह को पुकारते, खौफ सी खौफ भी अल्लाह का, तमा भी अल्लाह से होता, और हम उनको रिज़्क भी देते। कोई नफ्स नहीं जानता कि उसको मरने के बाद अल्लाह ताला कैसी नेमतें देंगे जिनसे उनकी आंखें ठंडी हो जाएंगी। मोमिन और फासिक को जो दुनिया में बराबर लगे फिरते हैं, बल्कि फासिक बड़ी ऐश की ज़िंदगी भी गुजार रहे होते हैं, ये क़यामत के दिन ऐसा नहीं होगा मरने के बाद। मोमिन को अल्लाह शान देंगे, फासिक को जहन्नम में जो है दाखिल करेंगे। ईमान वालों को जन्नतुल मावा मेहमानी दी जाएगी, फासिकों को जहन्नम में धकेल दिया जाएगा, वो निकलने लगेंगे तो दोबारा धक्का देकर वहाँ का भेज दिया जाएगा, कहा जाएगा ये अजाब चखो, इसको तो झुठलाते थे हम दुनिया में भी, बार दफ़ा बड़े अजाब से पहले छोटा अजाब भी देते हैं, बड़े से बड़ा अजाब दुनिया का आखरत के मुकाबले में छोटा होता है। वो मनज़लमन रुके रब आयात रबी, उससे बड़ा ज़ालिम ही कौन है जिसको अल्लाह की आयतों से जो है नसीहत की जाए और मुंह फेर ले हो। ये मुजरमों से हम बदला लेंगे, आज तो ये अकड़ कर चला जाता है, कल ये हमारे सामने आएगा, हम इनको पकड़ेंगे और सज़ा देंगे, फिर चीखेंगे चिल्लाएंगे, कोई छुड़ाने वाला नहीं होता आएगा। मूसा अलैहिस्सलाम को हमने किताब दी, इसमें कोई शक की बात नहीं, इसमें भी हिदायत है बनी इसराइल के लिए, और इसके अंदर भी अच्छे लोग भी आए जो हिदायत देते रहनुमाई करते थे हमारे हुक्म के साथ। अल्लाह ताला क़यामत के दिन अटल फैसला कर देंगे। इन लोगों को ये बात रहनुमाई नहीं करती कि इनसे पहले कितने करन गुजरे गए हैं, वो अपनी जगह पर ये चलते थे रहते थे, आज वो बस्तियाँ सूना और ख़राब और बर्बाद हो चुकी हैं, तो ये क्यों ऐसा हुआ, ये देखते नहीं है कि हम उस ज़मीन को जो बंजर पड़ी होती है बारिश बरसा के उसके अंदर आबादियां पैदा करके उसको लहलहा देते हैं और वो खुशनुमाई उसके अंदर पैदा हो जाती है। इसी तरह ये दुनिया जो है ये कब्र वाले पड़े हैं, कोई पता भी नहीं है, अब वो जाओ तो वहाँ सुनसानी होती है, फिर जब अल्लाह ताला चाहेंगे तो फिर सारे के सारे ये निकल के आ जाएंगे। ये कहते हैं कब होगा ये फैसला करें, फरमाया यार तुम क्यों जल्दी है तुम्हें, जब वो दिन आ जाएगा तो ईमान लाओगे तो फ़ायदा नहीं देगा, और पहले तुम्हारा ईमान है नहीं, तो जो दरमियान में तुम्हें मोहलत मिली हुई है अभी मौका है, तौबा कर लो तो ईमान ला सकते हो, तो फ़ायदा भी तुम्हें हो सकता है, अजाब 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 लगा हुआ है। या अय्युहन्नबी उत्तकिल्लाह वला तुतिल काफिर, सूरह अहज़ाब शुरू होती है, उससे सबसे पहले अल्लाह ने तक़वा का इसके अंदर हुक्म दिया है, मुत्तकी बन जाओ, काफिर मुनाफिकों की बात ना मानो, और जो वही आपकी तरफ की जाए उसकी इत्तेबा करो, अल्लाह पर भरोसा करो, आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। तीन मसले बड़े मुश्किल थे, इस वास्ते तबहीद के तौर पर ये बांधा, और बहुत से अहकाम नबी अलैहिस्सलाम को अलग दिए, भी अजवाज मुतहरात को अलग दिए और आम मुसलमानों को अलग दिए, ताकि ये मसले बड़े गंभीर हैं, जो रिवाज वाली बात है उसको तोड़ना बड़ा मुश्किल है। वो तीन मसले ये थे, बाज़ कहते थे बहादुर आदमी उसके दो दिल हैं, फरमाया कभी भी नहीं होगा, दिल मजबूत और कमज़ोर तो हो सकता है लेकिन एक सीने में दो दिल नहीं होते, ये बात उनकी गलत है। दूसरा, जिन बीवियों से इजहार करते हैं उनको माओं का दर्जा दे देते, फरमाया ये भी बात गलत है, जिस बीवी से इजहार किया जाए वो माँ नहीं होती, माँ वही होती है जो जन्म देती है।
تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ جو متبنہ ہوتا ہے وہ حقیقی بیٹے کا درجہ نہیں لیتا. یہ بات بھی غلط ہے کہ بیٹا کسی کا ہو اور منسوب کسی کی طرف ہو جائے. یہ تینوں مسئلے چل رہے ہیں اس وقت, فرمایا ہے ان کو ختم کر دیجئے. اور خاص کر یہ جب متبنہ کا مسئلہ بڑا مشکل ہے, لوگ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں, تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم یہ مدرسہ آپ سے توڑوائیں گے. تو اس واسطے ہم نے پہلے احکام آپ کو بھی دے دیے ہیں اور آپ کے صحابہ کو بھی اور آنے والے لوگوں کو بھی اور ازواج مطہرات کو بھی. ادعوہم لآبائہم اقسطوا عند اللہ, جس کے بیٹے ہیں اسی کی طرف نسبت کیا ہے, اس کا نام آنا چاہیے اس کے ساتھ. یہ ناانصافی ہے, بیٹا کسی کا ہے, پالا بے شک کوئی اور پال رہا ہو تو اس کی نسبت اپنی طرف نہیں کر سکتا. وہ تمہارے دوست ہیں, بھائی ہیں, اور ہو سکتے ہیں, اب نام ان کا انہی کی طرح منسوب کرو. کبھی غلطی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے. نبی علیہ السلام نے بھی حضرت زید کو متبنہ بنا لیا تھا جب ان کے باپ وہ چچا لینے کے لیے آئے تھے. آپ نے فرمایا یہ لے جو تمہارے پاس جانا چاہتا ہے تو جائے, میں کچھ بھی نہیں لوں گا. تو حضرت زید سے جب کہا گیا تو اس نے کہا نہیں میں یہیں رہوں گا. انہوں نے کہا دیکھو جی یہاں غلامی ہے, تم آزادی کو غلامی کو آزادی پر ترجیح دے رہے ہو. انہوں نے کہا یہ غلامی جو ہے اس آزادی سے ہزاروں درجے بہتر ہے. تو جب اس کا یہ باتیں سنی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلے ہی محبت کی, فرمایا آئے سے زید ابن محمد کہا کرو. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں یہ غلط بات ہے, جس کا بیٹا زید ابن حارثہ ہی ہے تو اسی طرح ہوگا. تو اس کے رسم کو اللہ تعالیٰ نے خود توڑوا دیا. اس النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواج امہاتهم, نبی مومنوں کی جان سے بھی زیادہ ان کی ساتھ شفیق ہیں, اور نبی کی جتنی بیویاں ہیں وہ سب امت کی ماؤں کا درجہ رکھتی ہیں. پردہ ان سے بھی ہوگا, ماں سے پردہ نہیں ہوتا لیکن نبی اور پیر زادی یا مریدری ان سے پردہ ہوتا ہے. تو ماں اس لحاظ سے ہے, یعنی عزت احترام اکرام کے لحاظ سے تمہاری مائیں ہیں. وَإِذَا خَذْنَا مِنَ النَّبِيِّنَ مِيثَاقَهُمْ, یاد کرو ہم نے نبیوں سے بھی میثاق لیا, آپ سے بھی ہے محمد, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑے سخت ہم نے وعدے لیے ہیں, ان پر پورا جو ہے ہونا پڑے گا. اور قیامت کے دن سچوں سے ان کی سچائی کے بارے میں پوچھا جائے گا, اور جو دوسرے ہیں ان کے لیے دردناک اللہ نے عذاب کا تیار کر رکھا ہے. اللہ کی نعمت کو یاد کرو. غزوہ تبوک کی طرف اشارہ ہے کہ جب تمہاری یہ حالت تھی کہ اس جات کم جنود ان فارسن عالمرین, جب ہر طرف سے تمہارے غزوہ احزاب ہر طرف سے امنڈ آئے تھے, تو ہم نے تمہاری مدد کی, ایسے لشکر بھیجے جو تمہارے پاس نہیں تھے, دیکھ نہیں رہے تھے تم, اور ہوا بھیجی جن کے ان کے خیمے اکھاڑ کر ان کو لے گئی. جب وہ آئے تھے تو اس وقت اتنی پریشانی تھی, دل گلے کو آ رہے تھے, جھنجھوڑے گئے اس وقت مسلمان. کیا حال ہو گیا جب مدینہ پر اس طرح آ کر سارے مشرکین قبائل جمع ہو کر جو ہے حملہ کرنے کے لیے آئے ہیں, تو خندق کھود کر اللہ تعالیٰ نے ان کو بچایا, وہ خندق سے آگے نہ سکے, اور آخر کار ایک مدت غالباً مہینہ وہ لگے رہے, اس کے بعد وہ ناکام ہو کر کے چلے گئے. لیکن ہنالک المبتلى مومنوں کو اس وقت آزمایا گیا, بلکہ صرف آزمایا نہیں گیا, جھنجھوڑا گیا ان کو. اس وقت منافقوں کا حال یہ تھا جن کے دلوں میں بیماری تھی, اور کہتے ہیں اللہ نے ہمیں ذلیل کر دیا, ہمارے ساتھ وعدہ تو کیا تھا نصرت کا, یہ کیا نصرت ہے, اب سارے قبائل آ گئے, اب ہمیں تباہی پھر گئی ہے, یہ وعدے میں دھوکہ ہے, اس قسم کی باتیں. اور جناب یہ کہتے ہیں ہمیں اجازت دو, ہم جنگ میں شریک نہیں ہو سکتے, ہمارے گھر اکیلے ہیں, کوئی دشمن آ کر قبضہ نہ کر لے. فرمایا سب بہانے بکواس کرتے ہیں, کوئی گھر ان کا اکیلا نہیں, یہ لیکن یہ لڑنا نہیں چاہتے. ہاں ان میں سے کوئی آ کر ان کو کہہ دینا ان مسلمانوں کے خلاف لڑو تو یہ دیر بھی نہیں لگائیں گے, اپنے مسلمانوں کے, وہ منافق جو ہوئے تو وہ لڑیں گے ان کو خوش کرنے کے لیے. ولقد کانوا عہد اللہ من قبل, حالانکہ پہلے عہد کرتے تھے کہ ہم پیٹھ نہیں پھیریں گے, جب وقت آئے تو بس بھاگتے ہیں اور آتے نہیں ہیں. موت سے بھاگ کر کہاں جائیں گے, جہاں بھی جاؤ گے موت اپنے وقت پر آ جائے گی. کون بچائے گا اللہ سے اگر اللہ
برائی کا ارادہ کریں تو وہ پہنچ سکتی ہے، رحمت کا ارادہ کریں تو وہ بھی پہنچ سکتے ہیں، اس کو روک کوئی نہیں سکتا۔ قدی اعلم اللہ الموّق، جو رکاوٹ ڈالنے والے منافق وغیرہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جانتے ہیں، اللہ وہ تو جنگ کے لیے آتے نہیں ہیں، وہ بہت تھوڑے، ان کے دل میں بخل بھرا ہوا ہے، خوف آ جائے تو ان کو ان کی طبیعت ایسی ہوتی ہے جیسا کوئی مر رہا اور آنکھیں ان کی پتھرا چکی ہوں، اور جب خوف چلا جائے تو پھر تیز زمانے زبانوں کے ساتھ آ جاتے ہیں، کہتے ہیں ہم بھی تمہارے ساتھ تھے، ہمیں بھی حصہ دے دو۔ یا صبر عذاب لم یذبوا، ان کا خیال ہے کہ ابھی وہ لشکر واپس نہیں گئے، تو اگر ان کو پتہ چل جائے، اس واسطے چاہتے ہیں کہ ہم کہیں جنگل میں بھاگ جائیں اور وہاں سے معلوم کرتے رہیں کہ مدینہ والوں کا کیا حال ہے، تمہارا حال تو یہ ہے۔ اور لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ کے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ جو آدمی قیامت پر اللہ پر ایمان رکھتا ہے، اللہ کا ذکر کثرت سے کرے، مومن لوگوں نے جب ان لشکروں، احزاب بنا لشکر ہوتا ہے، جماعتوں جو مشرکین کی آئی تھیں، دیکھ کر خوش ہو گئے، کہنے لگے یہ تو وہی وعدہ ہے جو اللہ نے ہمارے ساتھ کیا تھا، اللہ تعالیٰ سچ کریں گے وعدے کو، ہماری مدد کریں گے، ہم ہی کامیاب ہوں گے۔ من المومنین رجال صدقوا، کچھ ایمانداروں نے جو وعدہ کیا تھا اس کو سچا کر کے دکھایا، شہید بھی ہو گئے، اور کچھ جو ہے ابھی انتظار میں ہے کہ ہم بھی اللہ کے راستے میں شہید ہوں گے، اپنی ضرورت، ہماری سب سے بڑی یہی ضرورت ہے، شہید ہو کے اللہ تعالیٰ کی طرف جائیں، اللہ تعالیٰ سچوں کو بدلہ دیں گے اور منافقوں کو سزا دیں گے، اگر چاہیں گے دنیا میں، قیامت تو ان کے لیے، قیامت کے بعد تو ان کے لیے سزا ہے ہی ہے۔ وَرَدَّ اللَّهُ الَّذِي آگے غلبہ، اور فتح کی خبر، اللہ نے ان کافروں کو غصے کے ساتھ واپس کر دیا، جو غصہ لے کر آئے تھے وہ غصہ لے کر واپس گئے اور کسی خیر کو پا نہ سکے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی طرف سے ان کو کافی ہو گیا، صرف ہوا اور ٹھنڈ بھیجی جس کی وجہ سے وہ جناب پیچھے دھکیلے گئے اور واپس چلے گئے، آگے آ ہی نہ سکے، اور فتح مسلمانوں کو ہو گئی۔ وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَرْضًا لَّمْ تَطَئُوهَا، اللہ نے تمہیں زمین کا وارث بنایا، ان کے علاقے کا وارث بنایا، مال کا وارث بنایا، اور ایسی زمین بھی تمہیں دیں گے جہاں پہلے تم کبھی قدم رنجا بھی نہیں کیا، کبھی چلے بھی نہیں تھے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بعد میں روم اور ایران اور وہاں علاقے تک اللہ تعالیٰ نے ان کو پہنچا دیا، ان کی شہزادیاں، ان کی باندیاں بنی ہوئی تھی، کپڑے دھو کے اور کھانے پکا کے پیش کر رہی تھی۔ یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتم تردن الحیات الدنیا، آخری بات، اے نبی، جب شان نزول اس کا یہ ہے، جب فتوحات کافی ہو گئی، مال غنیمت بھی آنے لگا، تو بیویوں نے مطالبہ کیا کہ ہمیں ذرا خرچ ہمارا بڑھا دیا جائے، یہ جائز ہے، کر بھی سکتے ہیں، مطالبہ کوئی نہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ ہیں کون، یہ ایک نبی کی بیویاں ہیں، ان کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، انہوں نے یہ نبی علیہ السلام پورے سال کا خرچہ پہلے دے دیتے تھے، آگے تم کٹھا ہی خرچ کر لو، مرضی آئے تھوڑا تھوڑا کر دو، وہ بھی سخی تھی، خرچ کر دیتی تھی، اللہ کے نبی کی گھر والی تھی، تو جب انہوں نے یہ مطالبہ کیا تو آپ کو ان کو ذرا یہ بات پسند نہیں آئی، آپ نے بولنا سے ختم کر دیا، پریشان ہو گئے، اور جناب بلکہ صحابہ سے بولنا بھی بند کر دیا، الگ ہو کے بیٹھ گئے، صحابہ بڑے پریشان ہو گئے، شاید بیویوں کو طلاق دے دی، کیا ہو گیا، یہ کیا ہو کیا گیا ہے، بہت ہی پریشان، سارے ہی پریشان، کسی کو ملنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ اور جناب ایک مہینے کے بعد یہ آیت اتری غالباً، تو یہ آیت اتری، اس کو تخیر کہتے ہیں آیتیں، تو بیویوں کو کہو اگر تم دنیا چاہتی ہو تو آؤ، جو کچھ میرے پاس ہے میں تمہیں دے دیتا ہوں اور طلاق دے دیتا ہوں، جاؤ جہاں مرضی ہے، نکاح کرو اور مال کماؤ، اور اگر تم اللہ اور اللہ کے رسول اور دار آخرت کو چاہتی ہو تو پھر کبھی بھی تمہاری زبان پھر یہ دنیا کا مطالبہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ جب اتری تو نبی علیہ السلام نے سب سے پہلے حضرت صدیقہ سے بات کی کہ میں اللہ کا ایک پیغام آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں، لیکن اس کا جواب جلدی نہیں چاہیے،
اپنی والدین سے مشورہ کر کے پھر بتانا، کیونکہ عورت بعض دفعہ جلد بازی کر لیتی ہے تو کہیں نقصان نہ اٹھا لے۔ تو کیا بات ہے، یہی ہے کہ میرے پاس رہنا چاہیے تو یہ ہے، جانا چاہیے۔ فرمایا اس میں بھی میں ماں باپ سے مشورہ کروں؟ میں تو آپ ہی کو پسند کرتی ہوں، مجھے کوئی مال دولت کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ میری بات کسی اور بیوی کو بھی نہ بتائیں۔ آپ نے وعدہ نہیں کیا تھا کہ نہیں بتاؤں گا؟ آپ دوسری بیوی، تیسری بیوی کو بھی جب یہ کہتے تھے، فرمایا اللہ نے یہ پیغام دیا ہے۔ تو عائشہ نے تو یہ کہہ دیا درمیان، وہ ساریوں نے کہنا بھی یہی تھا اگر نامی کہتے، لیکن کوئی شاید غلط بھی ہو سکتا تھا، اس واسطے پہلے حوالہ دے دیتے تھے کہ عائشہ نے یہ کہا ہے، تو کیونکہ جدا تو نہیں کرنا چاہتے تھے اور ان کی اصلاح کر دی۔ تو نبی، تو تمام ازواج مطہرات نے آپ کو پسند کر لیا۔ فرمایا یا نساء نبی میں آتے من کن بفاحشۃ مبینہ، اے بیوی اور نبی کی جو تم میں سے، اور یہاں لفظ ایک عام سا ہے، فاحشہ مبینہ، ویسے تو بظاہر یہ بے حیائی کو کہتے ہیں اس کے معنی، لیکن یہاں دنیا کی جو ہے محبت کی بات ہے، وہ جنہوں نے مطالبہ دنیا کا کیا تھا ما یہ تھا۔ تو ازواج مطہرات سے کوئی فاحشہ مبینہ کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ فرمایا کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا گناہ، جہاں تمہارا درجہ بہت اونچا ہے، تو جب برائی اگر تم سے ہو گئی تو پھر عذاب بھی تمہیں دگنا ہی ہوگا، یہ یاد رکھ لو۔ آئندہ وکان ذلک اللہ یسیرا، تم بے شک نبی کی بیویاں ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ کو سزا دینا کسی کو بھی مشکل نہیں ہے، سب آسان ہے۔ لہذا سوچ لینا کہ تم نے اللہ کے نبی کی یا اللہ کی نافرمانی کی، تو پھر حال تمہارا بہت برا ہوگا۔ تو بہرحال یہ پہلے تنبیہ کر دی، وہ نافرمانی کرتی نہیں تھی، اللہ نے ان کو نیک بنایا تھا، نبی کی بیوی نیک ہی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک بنائے۔ واقول قولی ھذا والحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید رسول المرسلین وآله وأصحابه اجمعين۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ يا علم سب رحمت عطا فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، بیمار و شفا نصیب فرما، مسلمان مرد بخش فرما، حیات طیبہ ایمان والی زندگی ایمان والی موت نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالی خیر اجمعین۔